میرا جہان فکر و نظر جگمگا گیا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. صدق الله المولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام رحمان کی رحمت میں آپ تمام بھائی بہنوں کو خوش آمدید ہے. اللہ پاک سے دعا ہے، اللہ کریم ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے، جو کچھ ہم سنیں سنائیں اللہ کریم ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. ناظرین، یہ پروگرام جو ہوتا ہے دعاؤں کے حوالے سے ہوتا ہے، اور دعا کے حوالے سے بارہا میں نے عرض کیا ہے آپ کی خدمت میں کہ دعا اللہ پاک کی طرف سے بے شمار نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے، جو اللہ کریم نے محض اپنے فضل و کرم سے اپنے بندوں کو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل عطا فرمائی. یہ اتنی بڑی نعمت ہے، اتنی بڑی دولت ہے، خصوصاً اس دور کے اندر جو حادثات کا دور ہے، سانحات کا دور ہے، کوئی دن کوئی لمحہ ایسا، کوئی منٹ ایسا، کوئی دقیقہ ایسا نہیں گزرتا کہ جس میں کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی حادثے کی خبر ہم سنتے ہوں، کسی نہ کسی سانحے کی ہم خبر سنتے ہوں. کوئی اگر سانحات کی دنیا ہے، ایکسیڈنٹ کی دنیا ہے، انسیڈنٹس کی دنیا ہے، تو آپ اس دور میں اس دعا کی جو نعمت ہے اس کی اہمیت اور بڑھ جاتی ہے. بہرحال اللہ کریم سے دعا ہے، اللہ کریم ہمیں اس نعمت کی بھی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دعا کا جو سلسلہ ہے قرآن کریم کے اندر، احادیث کے اندر، اللہ پاک کی شان کریمی دیکھیں ناظرین، کہ اللہ پاک نے دعا کو عبادت سے تعبیر کیا. گویا دعا کرنا ایک مستقل عبادت ہے. یہی وجہ ہے کہ دعا کے حوالے سے فرمایا کہ ان الذین یستکبرون عن عبادتی، کہ جو لوگ استکبار کرتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، دعاؤں سے اعراض کرتے ہیں، دعا نہیں مانگتے ہیں. دعا کو عبادت سے تعبیر کیا ہے کہ دعا مانگنا ایک مستقل عبادت. تو سخت وعید سنائی کہ سیدخلون جہنم داخرین، گویا دعا نہ مانگنا اللہ کی عبادت نہ کرنے کے مترادف ہے. گویا جو شخص اللہ کی عبادت نہیں کرتا، فرمایا کہ سیدخلون جہنم داخرین، ہم اسے جہنم میں ڈال دیں. اللہ کریم ہم سب کی حفاظت فرمائے. بہرحال یہ دعا کا جو پروگرام ہوتا ہے، اس میں میں کوشش کرتا ہوں کوئی نہ کوئی دعا قرآن کریم سے یا احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے آپ کی خدمت میں اس کو میں پیش کروں، اس دعا کے ترجمہ بھی بتاؤں، اس کا ترجمہ، اس کی تشریح، دعا کا بیک گراؤنڈ. یہ جو دعا آج میں نے پیش کی ہے، یہ حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا ہے، سورہ شعراء ہے، آیت نمبر 83 ہے. اور اس سورت کے اندر اللہ پاک نے حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ کیا ہے. ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام ناظرین اللہ پاک کے ایسے چہیتے پیغمبر ہیں، اور ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو بہت سی خصوصیات حاصل ہیں جو دیگر انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو نہیں.
ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اللہ پاک نے خلیل کا لقب عطا فرمایا، کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے الگ الگ خصوصیات ہیں، لیکن ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک نے اپنا خلیل بنایا ہے. چنانچہ جب آپ کہتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، اور بہت اللہ پاک کے چہیتے پیغمبر، بڑے پیارے پیغمبر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے جد امجد ہیں. ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے بے شمار امتحانات کا تذکرہ اللہ پاک نے قرآن میں کیا ہے، ابتلا کا تذکرہ کیا ہے، آزمائش کا تذکرہ کیا ہے، اور اس آزمائش میں، امتحان میں ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے 100% جو کامیابیاں حاصل کی ہیں، کامرانیاں حاصل کی ہیں، قرآن کریم نے اس کا بھی تذکرہ کیا ہے. چونکہ دیکھیں نا، جب آزمائش، جتنی زیادہ آزمائش بڑی ہوتی ہے، جتنا زیادہ امتحان بڑا ہوتا ہے، تو اس کا صلہ بھی بڑا ہوتا ہے. یاد رکھیں، اس میں ہم سب کے لیے بہت لیسن ہے کہ جب بھی ہم میں سے کوئی شخص اگر پریشان ہے، اس کی پریشانی بہت بڑی ہے، اس کے مسائل بہت زیادہ ہیں، اس کی مشکل بہت بڑی ہے، تو ہمیں خوشی منانا چاہیے، خوش ہو جانا چاہیے کہ اس مشکل کے بعد جو آسانی آنے والی ہے، اس مصیبت پر جو ہمیں صلہ ملنے والا ہے، انشاءاللہ وہ بھی جسے کے اعتبار سے، وہ بھی اپنے مقدار کے اعتبار سے، اس مصیبت جتنی بڑی مصیبت ہوتی ہے، اتنی ہی بڑی مصیبت کے بدلے میں جو صلہ اللہ پاک کی طرف سے ملتا ہے، وہ صلہ بھی بڑا ہوگا. تو یہی حال ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کا ہے، کہ ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام نے ایسے ایسے امتحانات دیے ہیں کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اپنے صاحبزادے اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ اکبر مذبح کی طرف رواں دواں ہو جانا، ذبح کرنے کے لیے تیار ہو جانا اللہ کے حکم پر، بچے شیرخوار بچے کو چھوڑ دینا وادی غیر ذی ذرا کے اندر، جہاں کوئی زندہ رہنے کے اسباب نہیں ہے، اس طریقے سے بے شمار جو امتحانات دیے ہیں. لیکن چونکہ امتحان بہت بڑا تھا، آزمائش بہت بڑی تھی، اور ہر آزمائش میں، امتحان میں، ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام نے 100% مارکس حاصل کیے، 100% کامیابی حاصل کی. تو یہی وجہ ہے کہ اس بڑی آزمائش کے سلے میں اللہ پاک نے جو سلے کے طور پہ جو نعمت دی، اپنے خزانے کا انمول ہیرا دے دیا ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کو. ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ہی نے مانگا تھا. رسول اللہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے میرے جد امجد ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ سے مانگا ہے. گویا ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ پاک کے خزانے سے ایک انمول ہیرا، جو ایک ہی پیس تھا، ایک ہی عدد تھا، وہ مانگ لیا ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلاۃ والسلام نے. تو آج ان کی دعا میں پیش کرنے لگا ہوں، اسکرین پر آپ دیکھ بھی سکتے ہیں. اللہ کریم کی ثنا اور حمد کرنے کے بعد ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ سے دعا مانگی. کیا دعا مانگی؟ کہ ربی حب لی حکما والحقنی بالصالحین. آپ دیکھیں بظاہر کتنی مختصر سی دعا ہے، کتنی مختصر سی دعا ہے، اور کتنی آسان، کتنا آسان اس کو یاد کر لینا، کہ اگر آپ دو چار مرتبہ اس کو ریپیٹ کر لیں توجہ کے ساتھ، انہماک کے ساتھ اور کنسنٹریشن کے ساتھ، تو مجھے نہیں ہے وہ کہ آپ کو یہ دعا یاد نہیں ہو سکتی. بہت آسان دعا، الفاظ بھی اس کے بہت سہل اور آسان. ربی، اکثر و بیشتر ہم رب کا لفظ استعمال کرتے رہتے ہیں. ربی حبلی حکمہ والحقنی بالصالحین، ترجمہ یہ ہے کہ اے میرے پروردگار. میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ جب کوئی دعا، ناظرین، ایک بندہ اللہ پاک کو جب رب کہہ کے پکارتا ہے، تو گویا اس بات، اس رب کے لفظ کے اندر بندہ اپنی جانب سے ان ساری چیزوں کا اعتراف کر رہا ہوتا ہے، اقرار کر رہا ہوتا ہے کہ میرے اللہ، میرے مالک، میرے خالق، آپ میرے رب ہیں. یعنی میرے ہر کمال کے پیچھے، میری ہر گروتھ کے پیچھے، جسمانی گروتھ، ذہنی گروتھ، روحانی، ہر کمال کے پیچھے، ہر جمال کے پیچھے، ہر ہنر کے پیچھے، ہر فن کے پیچھے، یا اللہ آپ کی مہربانی کا ہاتھ کار فرما ہے، آپ کی دست شفقت کار فرما ہے، آپ کی مہربانیاں کار فرما ہیں، آپ کی مشیت کار فرما ہے. اس وقت جو کچھ بھی ہوں، میرے اندر جس قسم کا بھی کوئی کمال ہے یا جمال ہے، کوئی خوبی ہے، کوئی حسن ہے، میرے اللہ اس کے پیچھے آپ کی مہربانی ہے. اس حسن کو دینے والے، اس کمال کو دینے والے، اس فن کو دینے والے، اس صلاحیت کو دینے والے، استعداد دینے والے، زندگی کا دینے والے، یا اللہ آپ ہیں. تو بندہ اقرار کر رہا ہوتا ہے کہ اللہ میری ساری ضرورتیں، پرورش کرنے والا، ہر موقع پر ہر چیز کو دینے والا وہ ذات آپ کی ہے. اے میرے رب، اے میرے پروردگار. جس طریقے سے ایک بچہ والدین کے سامنے جب اقرار کر رہا ہوتا ہے،
والدین کی احسانات کا، والدین کی طرف سے ملنے والی نعمتوں کا، والدین کی اللہ اکبر کرم فرمائیوں کا، تو ظاہر ہے کہ شفقت پدری جوش میں آ جاتی ہے، ماں کی ممتا جوش میں آ جاتی ہے. بچہ اگر باپ سے کہے کہ ابا جان آپ میرے ابا ہیں، آپ ہی کی وجہ سے میں دنیا میں آیا ہوں، اور جو کچھ بھی میرے پاس ہے یہ آپ کی وجہ سے مجھے ملا ہے، اس کا کریڈٹ آپ کو جاتا ہے. آپ نے مجھے میری پرورش کی، میری تعلیم و تربیت کا انتظام کیا، مجھے ایجوکیٹ کیا، مجھے اسکول اور کالج اور مدرسہ جو کچھ بھی ہے اس کے پیچھے آپ کی مہربانیاں کار فرما. تو اس طریقے سے جب کوئی بچہ باپ کے سامنے اقرار کر رہا ہوتا ہے، اعتراف کر رہا ہوتا ہے، تو ظاہر ہے کہ باپ کی جو شفقت پدری ہے اور جو اس کا جذبہ ہے بچے کے حوالے سے اور زیادہ جوش میں آ جاتا ہے. یہی حال دیکھیں اللہ پاک ہمیں خود سکھا رہے ہیں. آپ دیکھیں جب داتا دینے والا مانگنے کے الفاظ بھی سکھائے بندوں کو تو کیا مطلب ہوتا ہے. بہت سی موٹی سی بات ہے کہ اس سے داتا کے موڈ کا پتہ چلتا ہے کہ گویا دینے والا ان الفاظ کے ذریعے جب اب سائل سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ تم مجھے ان الفاظ سے یاد کرو، مجھے جب پکارو تو ان الفاظ کے ساتھ پکارو، تو اس کا اس کے علاوہ اور کیا مطلب ہوتا ہے؟ آپ بتا دیجئے مجھے کہ اصل میں دینے والا دینا چاہتا ہے، عطا کرنے والا، دینے والی ذات دینا چاہتی ہے، عطا کرنے والی ذات عطا کرنا چاہتی ہے. کاش کہ یہ دعا ہمیں یاد ہو اور اس دعا کو پوری کیفیت کے ساتھ، پوری توجہ کے ساتھ ہم دعا کریں. دعا کا ترجمہ دیکھیں کہ یا اللہ ہمیں حکمہ کسے کہتے ہیں؟ حکمہ اصل میں علامہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر کے مطابق کہ حکمن سے مراد ہے علم کثیر، کہ یا اللہ علم کثیر عطا فرما. مختلف مفسرین نے حکمہ کی مختلف تفاسیر کی ہیں. ایک تفسیر اس کی یہ ہے کہ یا اللہ ہمیں حکمہ عطا فرما، یعنی خیر کثیر عطا فرما، علم کثیر عطا فرما، وہ علم جو نافع ہو، وہ علم جس پر عمل کرنا آسان ہو، وہ علم جس پر عمل ہو جائے، اصل میں وہی علم نافع ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف دعاؤں میں علم کے حوالے سے دعا مانگی ہے. ایک دعا آپ نے فرمائی کہ اللہم انی اسألوک علما نافعا، کہ اے اللہ علم نافع عطا فرما. علم نافع کیا ہے؟ کہ ایسا علم جس پر عمل ہو جائے، ایسا علم جس پر، یعنی جس علم کو آدمی اپنی عملی زندگی میں نافذ کرے. ورنہ دیکھیں نا، معلومات کا نام علم نہیں ہے. علماء نے لکھا ہے کہ دیکھیں، ایک ہے علم، ایک ہے معلومات، ایک ہے نالج، کہ آپ نے کسی چیز کے بارے میں آپ کا نالج بالکل اپ ڈیٹ ہے، آپ نے کسی چیز کے حوالے سے پوری معلومات حاصل کر رکھی ہیں، وہ بھی ظاہر ہے کہ وہ بھی اچھی چیز ہے، وہ بھی بہت ضروری ہے. لیکن علم خاص کیا ہے؟ وہ علم کہ جس پر عمل ہو، جس کے مطابق انسان اپنی عملی زندگی گزارے، جس کو اپنے زندگی میں انسان نافذ کرے، اس علم کا کو امپلیمنٹ ہو، وہ اصل میں علم ہے. شریعت میں جو مطلوب علم ہے، وہ علم ہے جس سے انسان اللہ کی معرفت حاصل ہو جائے، اپنی آخرت کو پہچان لے، اپنا نفع نقصان کو سمجھے، مبدا اور منتہا کو سمجھے کہ ہم آئے کہاں، ہم نے جانا کیا ہے. تو جس علم کے ذریعے حلال حرام آدمی سمجھ لے، اللہ کو راضی کرنے والے اعمال کو سمجھ لے، یا پھر اس پر عمل کرے، تو اس علم کو علم نافع کہا جاتا ہے. تو شریعت میں یہ علم مطلوب ہے، یہ علم مطلوب ہے کہ اگر کسی کے پاس وہ یہ علم نہ آیا جس سے اللہ کی معرفت حاصل کر لے، حلال حرام کو جان کر اس پر عمل نہ شروع کر دے، اگر یہ علم کسی کے پاس نہیں ہے اور ساری دنیا کے علوم اس کے پاس ہوں، لیکن شریعت کی نظر میں ایسا شخص واقعی صاحب علم کہلانے کا مستحق نہیں. اصل علم تو وہ ہے جس سے اللہ پاک کی معرفت حاصل ہو جائے، اللہ پاک کی معرفت حاصل ہو، اللہ کی صفات کیا ہیں، اللہ ہم پاک ہم سے چاہتے کیا ہیں، حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، تو یہ علوم حاصل کر کے اس پر عمل ہو جائے، اس کو علم نافع کہا جاتا ہے. تو ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام، دیکھیں اس سے بے شمار باتوں کا پتہ چلتا ہے. ایک تو سب سے بڑی بات یہ، اس سے ہمیں اس سے سبق یہ ملا کہ دیکھیں، جو آدمی جب مانگتا ہے نا، دینے والی ذات صرف اللہ کی ہے. حالانکہ ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام دیکھیں کتنے بڑے پیغمبر، جن کو ابو الانبیاء کہا جاتا ہے، کہ سب سے پہلے نبی بنی اسرائیل میں جو تشریف لائے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جو بنی اسرائیل کا سلسلہ شروع ہوا حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام سے، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں کئی ہزار انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے. آپ اندازہ لگائیں کہ کتنا بڑا مقام ہوگا ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ پاک کی نظر میں. کتنی عظمت والے نبی ہیں، کتنے مرتبت والے نبی ہیں، کتنی شان والے نبی ہیں، لیکن دیکھیں کس سے مانگ رہے ہیں،
کس سے مانگ رہے ہیں؟ اللہ پاک سے مانگ رہے ہیں. اللہ پاک کے سامنے اپنی ضرورت کا، اپنی احتیاج کا، اپنے سائل ہونے کا اعتراف کیا. اللہ میں آپ کا نبی ہوں، پیغمبر ہوں، آپ سے بہت قریب ہوں، بہت قرب حاصل ہے، آپ کا میں خلیل بھی ہوں، اللہ پاک کے خلیل ہیں. لیکن کس سے مانگ رہے ہیں؟ اللہ سے مانگ رہے ہیں. اللہ سے مانگنا سکھایا ان دعاؤں نے کہ جب بھی کوئی مسئلہ درپیش ہو، جب بھی کوئی شخص کسی مشکل میں ہو، کسی پریشانی میں ہو، کسی دشواری میں ہو، تو وہ کس سے مانگے گا، کس سے سوال کرے گا؟ تو یہ قرآن کی آیت بتلا رہی ہے کہ اللہ کے بندو، ابراہیم علیہ السلام جیسی عظیم ہستی اپنی ضرورت کا اظہار، اپنے دست سوال دراز کرنے کا جو سلسلہ ہے، کس کے سامنے؟ اللہ سے مانگ رہے ہیں کہ ربی حبلی حکمہ، کہ اے میرے پروردگار، اے میرے رب، حکمہ عطا فرما، علم عطا فرما، علم نافع عطا فرما. دوسرے مفسرین نے فرمایا کہ اس سے مراد قرآن کریم ہے، کہ یا اللہ مجھے قرآن کریم عطا فرما. تیسرے مفسر نے کیا ہے کہ اس کا ترجمہ جو ہے حکمت ہے اور خیر کثیر ہے، کہ یا اللہ مجھے خیر کثیر عطا فرما. ایک مفسر نے اس کی تفسیر کی ہے کہ اللہ مجھے نبوت عطا فرما. تو بہرحال بے شمار اس کی تفاسیر ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ علم نافع بہت بڑی چیز ہے. جس شخص کو علم نافع مل جائے تو ظاہر ہے کہ وہ اللہ تک پہنچنے کا بہترین ذریعہ بنتا ہے، اور اللہ کی رضا، اللہ پاک کی خوشنودی حاصل کرنے کو. اب دیکھیں قرآن نے تذکرہ کیا ہے نا ایک جگہ کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے انسانوں کو اور جنوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. تو مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں لِيَعْبُدُونَ سے مراد لِيَعْرِفُونَ ہے، کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری معرفت حاصل کریں. چونکہ معرفت اور عبادت، دیکھیں جب تک کسی چیز کی صحیح معرفت آپ کو حاصل نہیں ہوگی، آپ صحیح عبادت نہیں کر سکتے اس ہستی، اس ذات کے حوالے سے. اب یہی وجہ ہے کہ دیکھیں مسلمانوں کے علاوہ جتنی دنیا میں اقوام ہیں، جتنی ادیان ہیں، مذاہب ہیں، اپنے اپنے طریقے سے عبادت وہ کرتے ہیں نا، غلط یا صحیح عبادت کرتے ہیں. لیکن آپ کو تعجب ہوگا کہ چونکہ انہیں اپنے رب کی صحیح معرفت حاصل نہیں کی، انہوں نے رب کون ہے، معبود کون ہے، مسجود کون ہے، وہ رب ہم سے کیا چاہتا ہے، اس کا مزاج کیا ہے، ان ساری چیزوں کی معرفت حاصل کیے بغیر انہوں نے عبادت کی، تو عبادت کے ذریعے وہ لوگ گمراہ ہو گئے. عبادت کے ذریعے وہ خوش نہ کر سکے اپنے رب کو، اپنے مالک کو، اپنے خالق کو. چونکہ عبادت کے لیے معرفت بہت ضروری ہے کہ جس کی آپ عبادت کرنے جا رہے ہیں، جس کی آپ عبادت کرنا چاہتے ہیں، کیوں عبادت کریں گے آپ، وہ ذات کون ہے، اس کی آپ کیوں عبادت کریں، عبادت کرنے سے آپ کو نفع کیا ہوگا، عبادت نہ کریں تو اس کے نقصانات کیا ہیں. تو اسی کو معرفت کہتے ہیں. قرآن نے اس پر بہت زور دیا ہے، علم کو اس لیے فرض عین قرار دیا کہ دیکھیں جب علم صحیح ہوگا تو عبادت صحیح ادا ہوگی، عقیدہ درست ہوگا، اعمال درست ہوں گے. لیکن اگر علم ناقص ہوگا شریعت کے بارے میں، اسلام کے بارے میں، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت کے حوالے سے، جب جتنا علم ناقص ہوگا، جتنا علم کمزور ہوگا، اسی طریقے سے آپ کا عقیدہ بھی کمزور ہوگا، آپ کی اعمال بھی کمزور ہوں گے، آپ کی عبادت بھی ناقص ہوگی. تو اسلام نے اس پر بہت زور دیا ہے کہ اپنے علم کو سالڈ بناؤ، اپنے علم کو کامل بناؤ، اپنے علم کو نافع بناؤ، اور علم کے حصول کے لیے جو ایکچوئل جو سورسز ہیں ان سے علم حاصل کرو، صاحب علم لوگوں سے علم حاصل کرو، اچھی کتابوں سے علم حاصل کرو، اللہ کریم سے دعا بھی مانگو علم کے لیے. آج دیکھیں کتنا بڑا مسئلہ علم کے حوالے سے، بچے ہمارے اسکول جاتے ہیں، کالجز جاتے ہیں، یونیورسٹیز جاتے ہیں، لیکن اس علم کا ان کے اخلاق پر کوئی اثر نہیں. چونکہ صرف کتابوں سے، میں نے ابھی عرض کیا کہ معلومات آ سکتی ہے، علم نہیں آ سکتا. علم جو ہے اللہ پاک کی صفت. امام شافعی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ العلم نور من الہ، علم اللہ پاک کی اللہ پاک کے نور کا نام علم ہے، علم ایک نور ہے اللہ پاک کا. آگے فرمایا کرتے تھے کہ والنور والعلم لا یعطى لعاصی، یہ علم جو اللہ کا نور ہے یہ کسی نافرمان کو نہیں دیا جاتا. اللہ کا نور ہے. اب اللہ کے نور کو حاصل کرنے کے لیے آدمی کا پاکیزہ ہونا، پاکیزہ سوچ کا ہونا، پاکیزہ زبان کا ہونا، پاکیزہ رزق کا کھانا ظاہر ہے کہ ناگزیر ہے، ضروری ہے. تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ علم جو ہے نا، علم جس وہ علم جو اللہ تک پہنچا دے. امام سعدی رحمہ اللہ فارسی کے بہت بڑے شاعر صوفی گزرے ہیں، فرمایا کرتے تھے کہ علم کے راہ حق نہ نمایت جہالست، وہ علم جو اللہ کا مقرب تمہیں نہ بنا دے، جو اللہ پاک تک تمہیں نہ پہنچا دے، جو اللہ والا تمہیں نہ بنا دے،
جس علم کے ذریعے اللہ کی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہ تمہیں حاصل نہ ہو جائے وہ علم علم کہلانے کا مستحق نہیں. وہ تو جہالت ہے, وہ جہالت ہے. وہ تو علم سے مراد وہ علم جو اللہ سے ہمیں قریب کر دے, جو ہمارے اندر پاکیزگی پیدا کرے, جو ہماری سوچ کے اندر, ہماری فکر کے اندر, ہماری نیت کے اندر, ہمارے اعمال میں پاکیزگی ہو, ہماری نگاہوں میں پاکیزگی ہو, گویا کہ ایک پورا پیکج. ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پاک سے کیا مانگ رہے ہیں؟ رب ہب لی حکما, کہ اے اللہ, اے میرے پروردگار, مجھے علم عطا فرما, علم نافع عطا فرما. آگے فرمایا واجعلنی من الصالحین, اے اللہ, والحقنی بالصالحین, اے اللہ مجھے اپنے نیک بندوں میں شامل فرما. الحقنی سے مراد کیا ہے؟ واجعلنی, کہ اللہ میک می ون آف دا صالحین, کہ اللہ مجھے صالحین میں شامل فرما. آپ اللہ اکبر دعاؤں کا انداز آپ دیکھیں ناظرین, اسلوب دیکھیں کہ یہ دعا مانگنے والا کون ہے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد ہیں. اتنا بڑا مقام ہے کہ جب ہم اور آپ نماز پڑھتے ہیں ناظرین, اور سب سے پیاری, سب سے اونچے اونچے درجے کی درود شریف جب ہم پڑھتے ہیں, تو ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی ہم تذکرہ کرتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ درود شریف درود ابراہیمی کہ ہر نماز میں آپ سوچیں کہ ہر دن پانچ وقتی ہم نماز پڑھتے ہیں الحمدللہ, اور دنیا میں لاکھوں ہزاروں لاکھوں لوگ نماز پڑھتے ہیں, اور ہر وقت کہیں نہ کہیں نماز ہو رہی ہوتی, پھر ہم نفل بھی پڑھتے ہیں, سنت بھی پڑھتے ہیں, وتر بھی پڑھتے ہیں, مختلف نماز لوگ اوابین کی پڑھتے ہیں, چاش کی پڑھتے ہیں, تہجد کی پڑھتے ہیں, اور جب بھی ہم نماز میں دوسری رکعت میں بیٹھتے ہیں, آخری رکعت میں جب ہم بیٹھتے ہیں درود ابراہیمی پڑھتے ہیں. آپ شمار نہیں کر سکتے کہ روزانہ کتنی مرتبہ, ہزاروں لاکھوں کروڑوں مرتبہ ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام پر بھی ہم درود و سلام بھیجتے ہیں, ہم درود بھیجتے ہیں, ہم سلام بھیجتے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کا, ان کے مرتبے کا, ان کے مقام کا, ان کی ہستی کا. لیکن دعا کے اندر انداز دیکھیں, کتنا عاجزانہ انداز, کتنا عاجزانہ انداز ہے کہ اللہ نیک لوگوں کی بہت بڑی فہرست ہے, میں اکیلا کوئی نیک نہیں ہوں, مجھے بس شامل کر دیجئے نیک لوگوں میں, اچھے لوگوں میں مجھے شامل کر دیجئے. اس دعا سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کھما اور شما ہم لوگوں کی کیا حیثیت. ہم بھی جب دعا کریں تو ایسی ہی دعا کیا کریں کہ یا اللہ ہزاروں لاکھوں نیک لوگ آپ کے بندے ہیں, اللہ مجھے بھی شامل فرما دے. تو ناظرین مختصر سے بریک کے لیے جانا, بریک کے بعد پھر انشاءاللہ حاضری ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا جہان فکر و نظر جگمگا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام رحمان کی رحمت میں آپ تمام بھائی بہنوں کو خوش آمدید ہے. اللہ کریم سے دعا ہے اللہ کریم ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے, علم نافع عطا فرمائے, اور علم کے مطابق اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. ناظرین کال سے اوپن سے کال لائن کال سے کے سلسلے میں آپ سے درخواست بھی ہے کہ ضرور آپ کال کریں اس آیت کے حوالے سے, اس دعا کے حوالے سے, اور مزید کوئی دعا آپ نے اگر پوچھنی ہے, کوئی مسئلہ پوچھنا ہے تو آپ ضرور کال کریں. اللہ کریم آپ کو بہت برکتیں عطا فرمائے. اصل میں کال جب آخری منٹ میں کالس آتی ہیں تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے, چونکہ وقت ختم ہو چکا ہوتا ہے, بہت سی کالیں رہ جاتی ہیں. اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کال سے جو ہے آن ہے, آپ ضرور کال کریں. بہت شکریہ. اچھا میں عرض کر رہا تھا کہ جو دعا میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے یہ ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا ہے. دعا یہ ہے کہ رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین, کہ اے میرے پروردگار مجھے علم نافع عطا فرما اور مجھے صالحین میں شامل فرما. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی بے شمار دعائیں جس میں آپ نے اس قسم کی دعا اللہ کریم سے کی ہیں کہ اللہ ہمیں اللہم اجعلنی برحمتک فی عبادک الصالحین, کہ اے اللہ مجھے علم نیک لوگوں میں شامل فرما, صبر کرنے والے لوگ, شکر کرنے والے لوگ, عبادت گزار لوگ, قانت لوگ. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی جامع دعائیں.
تو برحال میں بارہا عرض کر چکا ہوں کہ دیکھیں جو دعائیں قرآن کریم نے نقل کی ہیں، اللہ پاک نے انبیاء علیہ السلام کی دعائیں نقل کی ہیں، یا وہ دعائیں جو رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں ہیں احادیث صحیحہ میں جو مروی ہیں جن کا ذکر ہے، تو یہ دعائیں ناظرین اتنی نورانی ہیں، اتنی بابرکت ہیں کہ ان دعاؤں کا پھر کوئی ثانی نہیں۔ اگر ان دعاؤں کے ذریعے ہم اللہ کریم سے مانگیں گے تو یقینی طور پہ ہماری دعا قبولیت کے زیادہ قریب ہوگی، یقینی اللہ پاک قبول فرمائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اچھا، ہمارے ساتھ کالرز ہیں، کال لیتے ہیں جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ Yes, go forward. I have a question. If a man divorces his wife all the time, keeps saying that main tujhe talaq deta hu, mujhe tere saath nahi rehna, and then they still live together, is the marriage valid? Okay, I will tell you inshallah taala. Anything else? And and the man he's dimaghi halat, he's not stable. ٹھیک ہے، میں بتاتا ہوں میری بہن، بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر۔ میری بہن نے سوال یہ کیا کہ ایک شخص ہے جو اپنی بیگم کو، بیوی کو بار بار طلاق دیتا ہے اور پھر بھی وہ لوگ ساتھ میں رہتے ہیں، کہ دین از اٹ اوکے، از اٹ ویل؟ تو میری بہن دیکھیں، طلاق کی اصل میں تین قسمیں ہیں، اور آل ٹوگیدر جو ہسبینڈ ہیں ان کو تین طلاق ان کے پاس ہوتا ہے آل ٹوگیدر۔ اب چاہے وہ تین طلاق کو ایک ایک کر کے دے دیں، یا پھر ایک ہی مرتبہ تین تیر جو ہے نا ایک ہی مرتبہ چلا دیں، تو آل ٹوگیدر کسی شخص کو اللہ پاک کی طرف سے، شریعت کی طرف سے جو رائٹس ملے ہیں، جو حقوق ہیں، وہ یہ کہ تین طلاق اس کے پاس ہیں۔ اس کے بعد شریعت نے ہمیں ہر چیز کا دیکھیں سلیقہ اور ڈھنگ بھی بتلایا ہے، آداب بتلائے ہیں، اور طلاق کے بارے میں فرمایا گیا کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی نظر میں جائز مباح کاموں میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ مباح عمل، جائز عمل طلاق دینا۔ یہی وجہ ہے کہ اگر طلاق دینے والا، مسئلہ میں بتا دوں، اگر کوئی شخص طلاق دیتا ہے اور ساتھ میں انشاءاللہ ملا دیتا ہے، طلاق دیا اور فوراً انشاءاللہ ملا دیا، تو آپ کو تعجب ہوگا سن کے کہ ایسے شخص کی طلاق نہیں پڑتی، چونکہ اس نے اللہ پاک کی طرف مشیت کی طرف لوٹا دیا، اور ظاہر ہے کہ اللہ کی مشیت، اللہ نہیں چاہتا کہ کوئی شخص کسی کو طلاق دیا اپنی بیگم۔ اچھا، ہمارے ساتھ دو مزید کالرس ہیں جو کال لیتے ہیں جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام۔ جی میری بہن، مولانا صاحب میں بہت اچھے طریقے سے نہیں جا سکتی، تو میری بات سننی۔ اچھا، آپ نے جو دعائیں بتائی، مطلب بتاتے ہیں ربنا قبلنا من ازواجنا، اور ایک یہ اور جو دوسری رب العالمی، جی جی، دونوں دعائیں میں سے، اچھا دونوں ایک ساتھ پڑھنی ہے یا اچھا پہلے کون سی پڑھنی ہے بہت شکریہ میری بہن۔ اچھا، نیکسٹ کالر جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی مولانا صاحب، کیسے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ، الحمدللہ ماشاء اللہ، ہمیشہ کی طرح آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے۔ بہت شکریہ میری بہن، آپ نے پیش کیا۔ تو میرا سوال یہ کہ یہ دعا کب اور کتنی دفعہ پڑھنی چاہیے، یا کبھی بھی ہم پڑھ سکتے ہیں؟ ہاں، یہ آپ کبھی بھی پڑھ سکتی ہیں میری بہن، اس کے لیے کوئی ایسی کنڈیشن نہیں ہے۔ اچھا، میرا ایک دوسرا سوال ہے، جی جی، کہ اگر کسی کے گھر دیواروں پر یا کپڑوں پر خون کی چھینٹیں پڑتی ہوں اور گھر میں پریشانی رہتی ہے اس وجہ سے، تو کیا یہ کالا جادو ہے، یا پھر یہ کوئی کسی کے لیے کیوں کرواتا ہے، اس کو پریشان رکھنے کے لیے یا اس کو نقصان کرنے کے لیے؟ سوری، کوسچن دوبارہ ریپیٹ کر دیں، کیا فرمایا آپ نے، کیا پوچھا؟ جی، اگر کسی کے گھر میں دیواروں پر یا کپڑوں کے اوپر خون کے چھینٹے پڑتے ہیں، خون کے چھینٹے، اچھا جی، تو اور گھر میں ظاہر ہے پریشانی بھی رہتی ہو، تو ایسا کوئی کسی کے لیے کیوں کرواتا ہے، اور اگر کوئی کرواتا ہے تو اس کا اثر ختم کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ٹھیک ہے، بتاتا ہوں میری بہن، بتاتا ہوں، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ جی نیکسٹ کالر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی مولانا صاحب، میں نے آپ سے ایک سوال کرنا تھا۔ جی جی،
मैंने पूछना था कि ये जो कुरान होते हैं और ये कायदा वगैरह जो बच्चे मस्जिद में लेके जाते हैं और वो फाड़ देते हैं, इतने ज़्यादा जमा हो गए हैं जो यानी कि फटे हुए हैं, तो वो हमने उनका क्या करें? मस्जिद में तो रख नहीं सकते या वो फटे हुए हैं, तो उनका प्लीज़ ज़रा बता दें हम क्या करें, क्योंकि किसी एक और शेख से पूछा था तो उन्होंने कहा था कि जला दें आप इनको, तो फिर इसलिए मैं आपसे पूछूँगी, आप अगर तफसील से बता दें प्लीज़। ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया मेरे बहन, बहुत शुक्रिया। अच्छा, नेक्स्ट कॉलर, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। हुजूर, दो मसले पूछ रहे हैं, एक हिजरे अस्वद का पूछना है कि हिजरे अस्वद को रखने में जो दुश्वारी थी वो क्यों पेश आई, और दूसरा शहर मक्का में हुजूर ने फरमाया जो फलां फलां आदमी के घर में चला जाएगा उसको अल्लाह अल्लाह के रसूल की हमायत हासिल है, इसकी वजह क्यों जरूरत पेश आई, इससे क्या सबक मिलता है मुसलमानों को? ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया भाई। और कॉल है? ठीक है, बहुत शुक्रिया भाई, तमाम सवाल करने वाले भाइयों का भी बहनों का भी अल्लाह करीम जज़ा खैर अता फरमाए। अच्छा, पहला जो सवाल था बहन ने तलाक़ के हवाले से पूछा था, मेरी बहन मैंने इस हवाले से थोड़ा सा तस्करा किया आपकी खिदमत में कि तलाक़ जो है ना ये ऑल टुगेदर तीन है, तो कोशिश करनी चाहिए तमाम मर्द हजरात को जो हस्बैंड्स हैं कि खुदा ना खास्ता अगर कभी ज़रूरत ऐसी पेश आ जाए, जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जायज़ मुबाह कामों में सबसे ज़्यादा नापसंदीदा जायज़ मुबाह अमल अल्लाह की नज़र में तलाक़ है, लेकिन ज़ाहिर है कि इस्लाम देखें दीन फितरत है, खुदा ना खास्ता अगर किसी में नहीं बनती मियाँ बीवी में, तो अल्लाह पाक ने दीन फितरत का तकाजा भी यही था कि दोनों तरफ अल्लाह ने ऑप्शन था, दरवाजे रखे हुए हैं। बीवी ये समझती है कि अगर खुदा ना खास्ता इस शख्स से मेरा निबाह हो नहीं सकता, नहीं हो सकता, किसी हाल में नहीं हो सकता, तो उसके लिए देखें डोर खुले हुए हैं, उसके लिए भी खुला ले सकती है। और अगर मर्द हजरात के भी खुदा ना खास्ता ये ऐसी सूरत हाल पेश आ जाए कि मर्द ये शौहर ये समझ ले कि अब मेरा निबाह इस खातून से नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, हर मुमकिन कोशिश करके देख लिया सुलह मसालहत करके, और बड़ों वैसे इस सिलसिले में हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी जो खामी है बुराई वो ये है कि ऐसे मौके पर जब हस्बैंड वाइफ में जब इस किस्म की बदमजगी होती है तो हमारे दूसरे जो रिश्तेदार हैं वो अच्छा रोल अदा नहीं करते। बड़ी ज़िम्मेदारी है, कुरान करीम ने बतलाया है कि ऐसे मौके पर जब आपस फ़ैन तनाज़ा तुम अगर आपस में तनाज़ो हो जाए, आपस में डिस्प्यूट हो जाए, तो ये बड़ों की ज़िम्मेदारी है दोनों तरफ से, वालिदैन की, बड़े भाइयों की, बहनों की, कि आपस में मुलाकात करके मीटिंग करके कोशिश करें कि ये टूटता हुआ घर दोबारा बहाल हो जाए, जुड़ जाए। हमारी इसकी बड़ी कमी है, इसकी कोशिश करनी चाहिए कि सुलह मुसालहत हम करा दें, आपस में महब्बत मवद्दत की सूरत हाल पैदा हो जाए, तो सालिस बन के इस सिलसिले में हमें सीरियस होना चाहिए और सुलह मसालहत की कोशिश करनी चाहिए। तो बहरहाल बार बार तलाक़ देना, अगर तो तीन तलाक़ वो शख्स दे चुका है कोई, तो जाहिर है कि तीन तलाक़ के बाद वो तलाक़ मुग़ल्लज़ा हो जाती है, वो तलाक़ फिर अब मज़ीद गुंजाइश नहीं है साथ रहने की, वो बहुत बड़ा गुनाह कबीरा है। तीन तलाक़ देने के बाद भी अगर कोई साथ में रहता है कोई शख्स, तो यकीनन ये बहुत बड़ा गुनाह है और इसका बहुत बड़ा वबाल है। तो लोकल जो मुफ्ती साहिबान हों उनसे मशवरा करना चाहिए कि क्या सूरत हाल है मस्जिद जो हो आपकी लोकल। ठीक है, अल्लाह करीम बहुत जज़ा खैर अता फरमाए। अच्छा, उसके बाद जो सवाल किया है मेरी बहन ने कि जो दुआ है रब्बी जअलनी मुकीम सलात नमाज के अंदर, और इस तरीके से रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना, तो दोनों दुआओं को एक साथ बिल्कुल आप पढ़ सकती हैं मेरी बहन। तो पहले आप रब्बी जअलनी मुकीम सलाती आप पढ़ेंगी, उसके बाद फिर रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना, और इसको आप आगे पीछे भी पढ़ सकती हैं, कोई तरतीब का मसला नहीं है, पहले भी आप पढ़ सकती हैं रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना, बाद में रब्बी जअलनी मुकीम सलात, यानी दोनों आपको इख्तियार है, ऐसा कोई मसला इसमें नहीं है। उसके बाद मेरी बहन ने पूछा ये जो कपड़े हैं और दीवार और कपड़े पर खून के छींटे लग जाते हैं पड़े होते हैं, तो कोई कुछ करा देता है, क्यों कराता है? मेरी बहन, इस सिलसिले में हमारे यहाँ चूँकि बड़ी एक तवाहुम परस्ती बहुत ज़्यादा है एशियन लोगों में, हमारे यहाँ कोई भी कोई मसला हो कोई चीज़ हो तो फौरन जो है ना, यानी वजह ढूंढे बगैर, फाइंड आउट किए बगैर, कभी कभी ऐसा भी होता है कि फौरन हमारा जो दिमाग है ना उसी तरफ चला जाता है कि किसी ने कुछ करवा दिया होगा, किसी ने कुछ करवाया होगा, किसी ने काला जादू करवा दिया, ये करवा दिया वो, और फिर इस किस्म की बात करके ना हम फितनों के दरवाज़े अपने ऊपर खुद खोल लेते हैं, अपने ऊपर हम फितनों के दरवाज़े, फिर तरह तरह के ख्यालात, ज़रा सा घर में कोई चीज़ प्लेट अगर गिर गई, कप गिर गया, तो ख़वातीन फ़ौरन कह देती हैं जी किसी ने कुछ किया है। जी भाई, आपकी प्लेट और कप खुद भी तो खुद से भी तो गिर सकता है ना, ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ किसी के करवाने से हो। और एक बात हमेशा इसको जहन में रखें कि सारी कायनात मिलके,
ساری کائنات، صرف وہ لوگ نہیں جن جو آپ کے ذہنوں میں ہیں، بدخواہ جو لوگ ہیں آپ کے ذہنوں میں، صرف وہ نہیں، ساری دنیا مل کے آپ کو نقصان پہنچانا چاہے، آپ کے کام کو روکنا چاہے، آپ کے کاموں میں رکاوٹ پیدا کرنا چاہے، آپ پر بلٹ کے اور یعنی چھینٹے ڈالنا چاہے، اللہ کی قسم اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ ساری کائنات مل کے تمہیں نقصان پہنچانا چاہے، اس سے زیادہ نقصان ساری کائنات مل کے نہیں پہنچا سکتی مگر اتنا جتنا اللہ نے لکھ دیا ہو تمہارے لیے، تمہارے لیے مقدر کر دیا. اور بالکل اسی طرح ساری کائنات مل کے تمہیں نفع پہنچانا چاہے، تمہارا خیر چاہے، اس سے زیادہ کوئی تمہیں خیر اور نفع نہیں پہنچا سکتا جتنا اللہ پاک ہی نے تمہارے لیے مقدر کر دیا. اچھا ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہیں، انہیں شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی السلام علیکم، ہم سب ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ. میرے بہن میرے تین چار سوال ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اگر رات کو تم لوگوں نے کچن نہیں صاف کیا اور کوڑا نہیں پھینکا تو اس میں فرشتے نہیں آتے اور یہ گناہ ہے. اور دوسرا کہتے ہیں کہ جمعے والے دن جو ہے وہ کپڑے نہ دو، جمعے والے دن کپڑے دھو گے تو وہ تمہاری دولت ختم ہو جائے گی، اور یہ رات کو جھاڑو بھی نہیں لگانا. تو یہ تھوڑی سی چیزیں ہیں تو میں کہہ رہی تھی کہ اگر آپ ہمیں بتا دیں تو یہ تھوڑا سا ہو جائے، کنفیوژن ہے. ٹھیک ہے، بتاتا ہوں میرے بھائی. اور یہ دعا بتائی ہے آپ نے تو یہ کس کے لیے پڑھنی ہے؟ یہ رب حبلی، یہ اولاد کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں یا آپ علم کے لیے، یعنی یہ دعا اتنی جامع دعا ہے کہ ہر اس دعا میں کے اندر ساری چیزیں شامل ہیں، خصوصاً علم کے حوالے سے، اولاد کے حوالے سے، ترقی کامیابی کے حوالے سے. اور اللہ پاک سے دعا بندہ کر رہا ہوتا ہے، بندی کر رہی ہوتی ہے، اللہ مجھے نیکوں میں شامل فرما، یہ تو ہر شخص کی ضرورت. تیسری بات یہ ہے کہ اگر بندے کو پہلے کسی بات کا پتہ نہ ہو، جیسے ہم لوگ ابھی تو ہر چیز کا پتہ چل رہا ہے، تو انسان کے جو پچھلے گناہ ہوتے ہیں یا نسنج میں جو کام کیے ہوتے ہیں تو بندہ پھر استغفار اس کے لیے پڑھے تو وہ معافی ہو جاتی ہے؟ بالکل بالکل ہو جاتی ہے، بالکل ہو جاتی ہے. بس یہ تھوڑی سی چیزیں امام صاحب تو آپ کلیئر کر دیں. بہت شکریہ میری بہن، بہت شکریہ، بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر. اچھا میں عرض کر رہا تھا کہ بہن نے جو چھینٹے کے حوالے سے جو مسئلہ پوچھا ہے، سوال کیا ہے، تو میری بہن آپ بالکل مطمئن رہیں اس قسم کے. ہاں اس میں یہ ضرور ہے کہ اگر خدا نخواستہ اس قسم کی بات ہے تو ایک تو یہ کہ ہر نماز کے بعد آپ جو ہے نا جو صورتیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائی ہیں حفاظت کے لیے، آپ جو ہے تین مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، اس کے بعد آپ جو ہے تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں، تین مرتبہ سورۃ الفلق، سورۃ الناس، پھر تین مرتبہ درود شریف پڑھ کے آپ اپنے آپ کو بلو کر لیں. اسی طریقے سے ہر نماز کے بعد گھر میں آیت الکرسی کا ورد ہو، آیت الکرسی کی تلاوت ہو، ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ زور سے آپ آیت الکرسی پڑھ لیں. جو ہمیں بتائے گئے ہیں، جو تدابیر بتائی گئی ہیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، اصل میں ہمیں یہ کرنا ہے، اپنی انرجی بجائے صلاحیت کو دوسری سمت میں، غیر ضروری غیر فائدہ مند چیزوں میں ضائع کرنے کے بجائے اس سمت میں ہم لگائیں کہ دیکھیں اینڈ آف دا ڈے آنے والی ہر مصیبت، آنے والی ہر پریشانی، آنے والی ہر دشواری اللہ پاک کے حکم سے آتی. یہ اگر یقین آ جائے نا ہمیں تو کبھی ہم پریشان نہ ہو. کسی کی کیا اللہ اکبر اوقات ہے کہ آپ کے اوپر خون کی چھینٹے ڈلوا دے، آپ پر اللہ معاف کرے کچھ کر دے. کسی کے کچھ کرنے سے دیکھیں، اگر خدا نخواستہ مان بھی لیا جائے کوئی شخص کچھ کرواتا ہے، لیکن فائنل ڈیسیزن تو اللہ پاک کا ہوتا ہے، اللہ کی مشیت کے بغیر تو چھینٹے کیا پتہ نہیں ہل سکتا، ہمارا یہ عقیدہ ہے. اس لیے اس قسم کی باتوں سے اپنے دماغ کو بالکل صاف ستھرا رکھیں، کسی سے بدگمانی نہ کریں. دیکھیں اکثر و بیشتر یہ ہمارا گمان جو ہے نا غلط بھی ہو جاتا ہے. قرآن نے تذکرہ کیا ہے کہ ان ظن اثم ولا تجسسوا، اے لوگو بدگمانی نہ کیا کرو. بدگمانی زیادہ تر گناہ ہوتی ہے، گناہ کا عمل ہے یہ. آپ نے بدگمانی کی اور ہو سکتا ہے کہ آپ غلط آپ سوچ رہی ہیں، اس نے نہ کیا ہو تو دیکھیں اس کا وبال آئے گا آپ کے اوپر. تو اللہ پاک حفاظت فرمائے ہم سب کی. تو ہر نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھیں، گھر میں قرآن کی تلاوت کریں، انشاءاللہ تعالی استغفار کی کثرت ہو، نماز کی پابندی ہو. ہر مسئلے کا حل یاد رکھیے نماز کی پابندی، ہر مسئلے کا حل نماز پڑھ کے اللہ سے مانگیے، جو طریقہ تھا صحابہ کرام کا. اس کے بعد میری بہن نے قرآن مجید اور قاعدے کے حوالے سے پوچھا ہے کہ جو قرآن مجید ہمارے پرانے ہو جاتے ہیں وہ سیدھا اس کے اوراق ہو جاتے ہیں، اور اسی طرح قاعدہ اور دینی جو کتابیں ہیں. تو میری بہن اس کے لیے تو بہتر یہ ہے کہ لوکل جو آپ کی مسجد ہے نا ان سے آپ مشورہ کریں. بعض مساجد میں ایسا انتظام کرتے ہیں وہ، اور ان کے لیے خاص نظم ہوتا ہے، خاص قسم کا ایک ڈبہ بناتے ہیں، پھر ایک مرتبہ وہ اس کو جمع کر کے کہیں وہ لے جا کے اس کا مسئلہ، اس مسئلے کا حل نکالتے ہیں وہ.
چونکہ آپ کو پتا یہاں چھوٹے چھوٹے گھر ہوتے ہیں، آپ آگ میں جلائیں گے تو مسئلہ ہے، اور ہاں اگر تو آپ سے ہو سکے تو کہیں دور جا کے کسی پانی میں آپ اس کو آپ بہا سکتی ہیں اس قسم کی چیزوں کو، لیکن اس کا خیال رکھتے ہوئے کہ کہیں بے حرمتی نہ ہو، بے ادبی نہ ہو، لیکن اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ جو آپ کی لوکل مسجد ہے وہاں کی جو انتظامیہ ہیں، وہاں کی جو لوگ ہیں ان سے آپ مشورہ کریں، وہ بہتر آپ کو مشورہ اس سلسلے میں دیں گے. بہت شکریہ آپ کا. اس کے بعد اچھا ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ جو انہیں بھی شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. جی مولانا صاحب، میں نے اپنے کوشچن کا آنسر سن لیا ہے، الحمد للہ آپ نے بہت اچھی وضاحت کی ہے. ایک چھوٹا سا کوشچن اسی بارے میں ہے کہ پھر ایسی چیزیں گھر میں کیسے نمودار ہو سکتی ہیں؟ بس یہ اس کی طرف وضاحت. جب انسان کی آنکھ کچھ دیکھ رہی ہے اور خود بہت کوئی چیز نمودار ہو جاتی ہے، تو وہ کیسے نمودار ہو جاتی ہے یا وہ کیسے یہاں تک پہنچ جاتی ہے؟ پلیز اس کی. ٹھیک ٹھیک، بہت شکریہ، بہت شکریہ میری بہن. اچھا بھائی نے سوال یہ کیا تھا کہ حجر اسود کا کی ہسٹری کیا ہے، اور حجر اسود کے حوالے سے جو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو بہت بڑا ایک طوفان اور بہت بڑا ایک ہنگامہ ہوتے ہوتے بچ گیا، اس کی کیا وجہ کیا تھی؟ اصل میں بھائی جان مسئلہ یہ تھا کہ بیت اللہ شریف کی عمارت منہدم ہو گئی تھی، بہت بڑا سیلاب فلڈ آیا تھا، تو مشرکین مکہ نے اور وہاں کے لوگوں نے تہیا کیا کہ ہم نے اس کو اثر نو نیا بنانا ہے، اس کی نئی تعمیر نو کرنی ہے. تو بہرحال انہوں نے سرے سے اس کو منہدم کر کے، چونکہ منہدم زیادہ تر عمارت ہو چکی تھی، تو الحمدللہ اس کی تعمیر شروع کی. اب تعمیر ہوتے ہوتے وہ اتنی اونچائی پر دیوار آ گئی جہاں حجر اسود پہلے سے نصب تھا، تو دوبارہ ظاہر اس کو نصب کرنا تھا، رکھنا تھا. اب ظاہر ہے کہ عربوں کے ہاں جو مسئلہ تھا کہ ٹرائب سسٹم ہوتا تھا، ایک دوسرے سبقت لے جانے کی اللہ اکبر ان کو بڑی تمنا اور فکر ہوتی تھی کہ میں دوسرے سے آگے بڑھ جاؤں، تو ظاہر جتنے قبیلے تھے ہر قبیلے کے سردار نے کہا کہ یہ مبارک اور اتنا اونچا یہ عمل ہے، سعادت کی بات ہے، یہ میں سر انجام دوں گا تاکہ یہ میرے حصے میں آئے، میرے قبیلے میں آئے. اب ظاہر ہے کہ ہر جتنے سردار لوگ تھے، جتنے ٹرائب تھے، ان کے یہاں ایک بہت بڑا مسئلہ پیدا ہوا، اور قبل اس کے کہ خون ریزی کی سچویشن ہو جاتی اور ایسی یعنی عجیب و غریب صورتحال ہو گئی تھی. بہر ان کے بزرگوں نے کچھ مشورہ دیا کہ ایسا کرو، کل جو شخص یہاں جو داخل ہو حرم شریف میں، اس کو تم حکم بنا دو کہ وہ جو فیصلہ کرے گا سب اس کو مان لو. تو بہرحال اس پر بات ختم ہوئی کہ ٹھیک ہے، آج ہم انتظار کرتے ہیں، کل صبح صبح سب سے پہلے جو شخصیت جو ہستی داخل ہو حرم میں، اس کو ہم اپنا فیصل اور حکم بنا لیتے ہیں. اللہ کا پاک کا اپنا فیصلہ، اللہ پاک کی اپنی مشیت، کہ دوسرے دن قدرتی طور پہ اللہ پاک نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو منتخب فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے تشریف لائے، تو بہرحال وہ ان کے بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے تھے اسی انتظار میں کہ دیکھتے ہیں پہلے کون آتا ہے. تو بہرحال سب نے یک آواز ہو کے کہا کہ رضینا رضینا ہذا محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایز حکم کہ ہم راضی ہیں. تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا ایسا کرو، ایک چادر لاؤ بڑی سی، اس چادر کے اندر رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود کو رکھا، اور پھر جتنے سردار تھے ان سے کہا کہ ایسا کرو، اب اس چادر کی جتنے کارنرز ہیں تم سارے سردار پکڑ لو. اس کے بعد اس چادر کے اندر حجر اسود کو رکھا گیا، اور سارے سردار مل کے انہوں نے ہاتھ سے اس چادر کو پکڑا، اور جب قریب لائے جہاں نصب کرنا تھا، رکھنا تھا حجر اسود کو، تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دست مبارک سے اس حجر اسود کو اپنی جگہ نصب کر دیا. گویا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل سے ایک بہت بڑا ہنگامہ، ایک بہت بڑی خون ریزی، ایک بہت بڑا جنگ و جدال رفع دفع ہوا. تو اللہ پاک نے اس طریقے سے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کے ذریعے بہت بڑا مسئلہ حل فرمایا. دوسرا پوچھا تھا آپ نے، شہر مکہ میں جب فاتحانہ داخل ہوئے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو آپ نے اعزاز دینے کے لیے، عزت افزائی، ایک دوسرے کو عزت دینا، یہ دیکھیں اسلام ہمیں سکھا رہا، کتنی بڑی رواداری کہ آپ نے فرمایا کہ لا تصریب علیکم اليوم، آج کے دن کوئی کسی سے کوئی بدلہ میں نہیں لوں گا، کوئی بدلہ نہیں، کوئی انتقام نہیں، سب کے لیے معافی ہے. پھر آپ نے جو چیدہ چیدہ مخصوص لوگ تھے، فرمایا کہ جو سفیان کے گھر چلا جائے اس کو امان ہے، جو فلاں سردار کے گھر چلا جائے اس کو امان ہے، جو دروازہ بند کر لے اس کو. تو عزت افزائی کے لیے اور ہمت اور عزت دی آپ نے، اور اس طریقے سے اس کا بڑا فائدہ ہوا. دیکھیں اسلام محبت سے پھیلا ہے. اس کے بعد میری بہن نے کچن کے حوالے سے بتلایا کہ ہمارے یہاں جو ایشیا کے لوگوں میں بہت سی باتیں مشہور ہیں کہ رات میں کچن آپ نے صاف نہیں کرنا، آپ نے جھاڑو نہیں دینا، آپ نے یہ نہیں کرنا، آپ نے وہ نہیں کرنا، ایسا کریں گی تو میری بہن اس سلسلے میں بہت ہی مؤدبانہ گزارش ہے کہ یہ ساری چیزیں وہ ہیں جس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. اسلام سے، دین سے، شریعت سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانی یا بابرکت تعلیمات سے ان چیزوں کا کوئی واسطہ نہیں، یہ غیروں سے ہم نے اڈاپٹ کیے ہیں.
یہ ہندوانہ رسومات. خیر کا اور برکت کا تعلق اللہ کو راضی کرنا, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق زندگی گزارنا, اس میں خیر, چاہے آپ رات میں جھاڑو دیں چاہے دن میں جھاڑو دیں. اور اگر یہ چیزیں اللہ رسول کی اطاعت اتباع نہیں ہیں تو آپ جتنی چاہیں ان چیزوں پر عمل کریں, اس سے کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. خیر کا تعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت, فرما برداری, اتباع پر ہے, صحیح عقیدے پر ہے, اللہ پاک کی عبادت پر. تو بس ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے, اور ایسے لوگوں کو ڈسکرج کرنا چاہیے جو اس قسم کی لوگ باتیں ہماری کرتے ہیں اور کرتی ہیں, ان کو بڑے پیار حکمت سے آپ سمجھائیے. اس کے بعد میری بہن نے ایک سوال کیا ہے کہ پھر ایسی چیزیں گھروں میں کیوں ہوتی ہیں اگر جادو نہیں ہے, سحر نہیں ہے. میں نہیں کہہ رہا ایسی چیزیں نہیں ہوتی, میں یہ کہہ رہا ہوں صحیح بندوں سے اور صحیح لوگوں سے اس کی جو ہے نا تشخیص ہونی چاہیے, جو عامل لوگ ہیں اچھے قسم کے اور سچے عامل, چونکہ آج کل دکان کھول کے بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ایسے لوگوں سے بچیے. قرآن کے اندر اللہ پاک نے شفا رکھا ہے. انشاءاللہ پھر اگلے پروگرام میں ایک نئی دعا کے ساتھ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا جہان فکر و نظر جگمگا گیا, میرا جہان فکر و نظر جگمگا گیا.